السلام علیکم جنڈولا ٹیم میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں آج ہم آپ کو سکھائیں گے کہ واٹس اپ کو کس طرح ہیک ہونے اور ساتھ میں کسی کو موبائل دینے کے بعد آپ اس سے اپنے چیٹ اور وغیرہ کو محفوظ کیسے رہ سکتے ہیں تو آپ اس کو فنگر پرنٹ بھی دے سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں اس کو پاسورڈ بھی دے سکتے ہیں لیکن آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ واٹس اپ کو فنگر پرنٹ کے ذریعے کس طرح سیکیور بنایا جا سکتا ہے تو چلو مین ٹاپک پہ آتے ہیں اور شروع کر دیتے ہیں سب سے پہلے میں واٹس اپ کو اوپن کر رہا ہوں واٹس اپ کے اوپن ہونے کے بعد میں اس کی سیٹنگ میں جاؤں گا وہ تین بار جو نظر آ رہے ہوتے ہیں اس میں جاتا ہوں سیٹنگ کے بعد آپ نے پھر سیٹنگ کے اوپر کلک کرنا ہے سیٹنگ کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ نے اکاؤنٹ اینڈ پرائیویسی اس کے اوپر کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے سیکورٹی کے اوپر کلک کرنا ہے پرائیویسی کے اوپر اور پرائیویسی کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ فنگر پرنٹ لاک اس کو دے سکتے ہیں تو جب آپ اس کو انیبل کریں گے تو آپ سے فنگر پرنٹ مانگا جائے گا تو یہ ادھر آپ سے ٹائم کے لیے مانگا جائے گا کہ 1 منٹ کے بعد یا 30 منٹ کے بعد تو اس طرح یہ اس کا جو فنگر پرنٹ ہے وہ ہو گیا ہے تو چلو میں آپ کو پریکٹیکلی بتا دیتا ہوں تو یہ فنگر پرنٹ کی پاس ورڈ مانگے گا تو اب اس کو میں فنگر پرنٹ دے دیتا ہوں اس طرح اس کو فنگر پرنٹ میں نے دیا تو یہ اوپن ہو گیا ہے تو دوستو چینل کو ویڈیو کو لائک اور چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے تھینکس اللہ حافظ